Subhanallah. Elhamdülillahi ve kefâ. Vesselamun alâ ibâdihillezîn istafâ. Allah'a bağlı fâzu billâhi mineşşeytânirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tilk ve Rüsul Fıddırnâ bâdâhum alâ bâd. Minhum men kallamallâhu ve yâfâ bâdâhum derecât. La ilahe illallah Muhammedu Resulullah. İnna Allaha ve melaikatehu yusalluna ala'n-nabi. Ya eyyuhellezina amanu sallu alayhi ve sallimu taslima. Bidayatan Alfaz-ı Akidat اس عظیم شخصیت کی خدمت میں جن کی وجہ سے اللہ نے یہ بہانے کام پر رکھے اللہ آپ کا سایہ مدت مدینہ تک امت مسلمہ پر رکھے اور واتسمو بحبل اللہ جمعیہ کے مطابق قوم اس عنوان پر متفق ہو جائے جو عنوان قائم کیا ہے قرآن مجید نے اور اپنایا ہے اعلی حضرت اس پر پھر کبھی کہیں گے کہ ٹھنڈیاں سے مراد کیا ہے اگر یاد رہا تو اگلی بار نشیب میں زندگی رہی تو اس پر پڑھ کروں گا آج کے لئے وقت کے جب ایک دو باتیں گا دے گا سن رہا فرمایا فضلنا بعد میرا باپ ہم نے انبیاء کرام میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ورفع بعضهم درجات اور کچھ ایسے ہیں بعضهم فرمایا کچھ ایسے ہیں جو تمام نبیوں کے مناظر کو تراش کرتے ہوئے کہیں آگے نکل گئے ورفع بعضهم درجات نمبر ایک سوال اٹھا کہ اس سے مراد امام الانبیاء کیا وجہ ہے کہ اللہ نے نام ہی لیا ان باب کا بعد کہا نام ہی لیا فرمایا جب بلندی درجات کا عنوان چلے تو سمجھ لو کائنات میں سب سے بڑے ہیں مصطفیٰ نا یہ فرمایا قابل ہو رہا مانا یہ ہے کہ جب بات چلے عظمت کے جہاں چلے فضیلت کی فرمایا ذہن میں رکھنا جب یہ عنوان چلے ساری کائنات میں سب سے بہتر ہے محمد پاک آپ کے علاوہ اور کسی جانب خیال جاتا ہی نہیں ہے سبے فرمایا ذرا وہ آباد ہوں گا اللہ نے آپ کو غیر متعلق درجہ چکا اب ان درجات میں باتیں بہت ہیں ایک بھنگ آج ان درجات میں کثرت امت ایک شفاعت کبریٰ دو ختم نبوت تین نبوت عامہ چار رحمت کائنات پانچ آدم کا آپ کے جھنڈے کے نیچے ہونا چھ معجزات نبوت سات تعداد میں زیادہ ہونا آٹھ قرآن مجید نو امت کا خام ہونا دس ستی آباد رحمت للعالمین گیارہ اور اپنی امت میں ان اولیاء کرام پر راضا ہونا جو سرکار کے بعد سرکار کا مشن چلا دین بارہ سبحان اللہ بارہ یہ ہے عظمت مصطفیٰ کریم کی عظمتوں عظمتیں ان میں سے سب سے بڑی عظمت جو جانے بنائے گی وہ یہ ہے کہ اللہ نے نفس حبیب صرف مصطفیٰ کے لئے پسند کیا
امور ہیں ان میں ایک یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو اپنا حبیب قرار دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ مدد ہے بیدار بخش. ایک بات ہو رہی ہے پھر چلی ایکسپریمنٹ کو. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کمی آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے نبی پاک اسماء ذاتیہ دو احمد اور محمد اللہ نے کلمے میں محمد رکھا احمد نہیں رکھا. کیا وجہ ہے کہ اللہ نے کلمے میں لفظ محمد رکھا احمد نہ رکھا رضی رکھا. احمد نام ہے تعریف کرنے کا محمد نام ہے تعریف کروانے کا. فرمایا محمد میں محبوبیت ہے میں وہ لفظ کلمے میں رکھوں گا جس سے میری پارٹی محبوبیت کی خوشبو آئے. یہ وجہ ہے کہ اللہ نے کلمہ طیبہ میں احمد نے رکھا لفظ محمد رکھا. اگر یاد رہا ان بارہ باتوں کو آگے چھوڑیں گے ہمارے مجھے تو نصیب ہے.